सवाल ये है कि ये अली कौन है कि जिनके नूर की वजह से तमाम मलाइका पर खुदा ने वाजिब करार दिया कि आदम को सजदा करें। ये अली की इज्जत का राज क्या है, ये समझना पड़ेगा। चूंकि वक्त बहुत गुजर गया और मैंने अहम तरीन नताइज आपकी खिदमत में अर्ज करने थे, वो तमाम मराहिल आपकी खिदमत में इशारा करने थे। इसी तेजी से गुजर कर बाकी सारे जिहाद और सारी आबाद और डायमेंशन और पहलुओं से गुरेज करते हुए सिर्फ एक जुमला कि बिलाखिर ये अली कौन है कि जिसे परवरदिगार ने अली की इज्जत का, शरफ का, फजीलत का राज क्या है। अली के सारे फजाइल में से डोर का वो सिरा जिसको पढ़ने के बाद, जिसको समझने के बाद इंसान अली अलैहिस्सलाम की जिंदगी की अलिफ बा को समझ सकता है। वो उस पर शहीद मुर्तजा मुताहरी ने मुस्तकिल किताब लिखी। इस किताब का नाम है जाज़िबा व दाफ़ा इमाम अली। ये राज बयान किया अली की अबदियत का राज क्या है, अली क्यों सरमदी, अली क्यों लाजवाल, अली क्यों आफाकी, अली क्यों हमगीर है, अली क्यों यूनिवर्सल है, अली से इस्लाम आदूद मोहब्बत का राज क्या है, अली क्यों लाफानी शख्सियत है, और ये तमाम तर फजाइल जो बयान किए गए अली से मुताल्लिक, इन सब का राज क्या है, वजह क्या है, हिकमत क्या है, सबब क्या है। का इसके लिए अली की जिंदगी को पढ़ो, अली की हयात तैयबा के 63 सालों को पढ़ो। अली ने अपनी जिंदगी में, अल्लाह ने अली को खाने काबा में भेजा, अपने घर में भेजा। ये अगर कभी आपकी खिदमत में हाजिर हुआ तो अर्ज करूंगा जो शहीद मुर्तजा मुताहरी ने इसका जवाब दिया कि क्यों अल्लाह ने अली के नूर को काबा में जाहिर फरमाया। क्या काबा के अलावा कोई दूसरा मकाम इस लायक था कि वहां पर अल्लाह अली के नूर को जाहिर करता, और अगर नहीं था तो क्यों अली की विलादत काबा में, इसका राज क्या है, हिकमत क्या है। लेकिन बस ये जुमला कह के आगे बढ़ूं, अली के नूर को अल्लाह ने काबा में भेजा। और अली की शहादत कहां हुई है, अल्लाह के घर में, मस्जिद कूफा में। यहां शहीद मुर्तजा मुताहरी ने इजमालन बस एक जुमला कर दूं, कहा हत्ता पैगंबर गिरामी इस्लाम की विलादत भी काबा में नहीं हुई। क्यों पैगंबर की विलादत काबा में नहीं हुई, क्यों अली की विलादत काबा में हुई? कहा इसलिए कि पैगंबर गिरामी इस्लाम अल्लाह के जमाल के मज़हर हैं और अली अल्लाह के जलाल का मज़हर है। और अल्लाह के जलाल के ज़ुहूर की तजल्ली को सिवाय अल्लाह के घर खाने काबा के कोई भी दूसरा मकाम तहम्मुल करने की सलाहियत नहीं रखता था। इसलिए अली की विलादत काबा में हुई, शहादत मस्जिद में। क्यों? इसलिए कि अली अल्लाह का जलाल है और अल्लाह के जलाल की शहादत के बारे गिरा को सिवाय अल्लाह के घर मस्जिद के कोई दूसरा मकाम तहम्मुल करने की सलाहियत नहीं रखता था। अली जब दुनिया में आए अल्लाह के घर में, दुनिया से रुखसत हुए अल्लाह के घर से। अली जब दुनिया में आए अल्लाह के घर में पहला काम सजदा किया। अली जब रुखसत होके जा रहे थे इस दुनिया से आखिरी काम सजदा किया। अली की सारी जिंदगी इन दो घरों के दरमियान गुजरी, इन दो सजदों के दरमियान गुजरी। लेकिन जो अली का कमाल है, जो तमाम फजाइल की बुनियाद है और असास है, वो ये है कि अली की सारी जिंदगी जो दो घरों के दरमियान गुजरी, दो सजदों के दरमियान गुजरी, ये 63 साल अली ने इन 63 सालों के किसी जिंदगी के एक लम्हे के करोड़वें हिस्से में हर एक को बताता है। छोटा सा काम आप देख लीजिए, हमारे यहाँ क्रिकेट के मैदान में अगर एक बालर किसी विकेट को गिरा दे, किसी खिलाड़ी को आउट कर दे, तो क्या करता है? पूरे मैदान में चक्कर लगाता है, उसके साथी उसे कंधों पे बिठा लेते हैं और वो बार बार अपने बाजू फिजा में लहराता है, मसल दिखा रहा है। क्या किया इसने? एक डंडा गिराया, एक विकेट उखाड़ ली और दुनिया वालों को मसल दिखा रही है। हम हमारे समाजी रवैये, हमारे मुआशरती रवैये, और वो अली इब्न अबी तालिब की जो जंग खैबर में, खैबर की उस दरवाजे को जिसे 20 लोग मिलकर खोलते थे और 20 लोग मिलकर बंद करते थे, अली ने एक जुम्बश दस्त से दरवाजा उठाया नहीं, उठाना और होता है, अली ने दर खैबर को उखाड़ा है। यहां तक कि मिकदाद बिन अस्वद रिवायत करते कि अली ने जब किले खैबर में, दरवाजा खैबर में हाथ डाला और जैसे उसे उखाड़ा, झटका दिया, तो यूं लग रहा था जो कि बहुत बड़ा दरवाजा था और इस तरह से पैवस्त था उसकी दीवारों में इतनी मजबूती के साथ कि यूं लग रहा था कि गोया जलजला आ रहा है और कयामत के आसार मुशाहिदा हो रहे थे और हर फर्द घबराया हुआ, हर तरफ अफरा तफरी फैली हुई थी। ऐसे में जब अली ने दरवाजा उखाड़ा, इतना बड़ा दरवाजा जिसे 20 लोग मिलकर खोलते थे और 20 लोग मिलकर बंद करते थे, एक जुम्बश दस्त से जब अली ने यह दरवाजा उखाड़ा, उखाड़ने के बाद फिजा में उछाला, उछालने के बाद ये नहीं कहा कि ये मैंने उखाड़ा है, ना, फरमाया ये मैंने अपनी ताकत से नहीं उखाड़ा, ये तो उसकी दी हुई ताकत थी।
یہ علی کا کمال ہے, یہ علی کی ابدیت کا راز ہے. اس لیے حق تعالی نے علی کو شاخص قرار دیا, میزان قرار دیا, معیار قرار دیا. یہ علی علیہ الصلوۃ والسلام اتنی بڑی کامیابی جنگ خیبر میں کہ آپ کی اس ایک اقدام کی وجہ سے, آپ کی ضربت کی وجہ سے, ام المومنین عائشہ روایت کرتی ہے کہ ہمیں خیبر سے پہلے کبھی پیٹ بھر کر کھجوریں کھانا نصیب نہیں ہوئی تھی. خیبر کے بعد مسلمانوں نے پیٹ بھر کے کھانا شروع کیا. یہاں تک کہ مولانا ابو العلا مودودی تحریر کرتے ہیں کہ اتنی دولت کی ریل پیل تھی فتح خیبر کی کامیابی کے بعد کہ مسلمانوں کے بچے مدینے کی گلیوں میں سونے کے سکوں سے اس طرح سے کھیلتے تھے, درہم و دینار سے کھیلتے تھے. یہ ریل پیل خیبر کی یہودیوں کو وہ اتنا مال جو مال غنیمت کا حصہ آیا. اور مولا متقیان کیا ہے آپ کی ابدیت کا راز؟ علی کون ہے؟ کیوں ولایت کو خدا نے علی میں منحصر کیا؟ کیوں غیر علی ولی نہیں ہو سکتا؟ کیوں غیر علی امام نہیں بن سکتا؟ کیوں غیر علی ہادی نہیں بن سکتا؟ علی کون ہے؟ کیوں ولایت کو, امامت کو, قیادت کو, سیادت کو, رہبری کو اللہ نے صرف اور صرف علی اور علی کی اولاد میں منحصر قرار دیا؟ یہ پہچاننا ہے, سمجھنا ہے. علی جنگ خیبر میں آپ کے حصے میں سونے کی بنی چادر, تاروں سے قیمتی چادر آئی جسے مرحب اوڑا کرتا تھا. یہ قیمتی ترین چادر جسے دیکھ کر لوگوں کی آنکھیں خیرہ ہو جاتی تھی. جیسے ہی پیغمبر اکرم اسلام نے وہ چادر مولا متقیان کو دی, آپ نے ایک طرف رکھی, ہر صحابی کی نگاہ اس چادر پر جمی ہوئی ہے کہ کتنی قیمتی چادر ہے, کتنی خوبصورت چادر ہے, کتنی انمول چادر ہے, کتنی دیدہ زیب ہے. ایک صحابی روایت کرتا ہے کہ جیسی علی کو چادر ملی, میں علی کا مزاج آشنا تھا, میں جانتا تھا کہ علی یہ چادر لے کر گھر نہیں جائیں گے, یقیناً کسی کو دے دیں گے, چونکہ علی کو سونے چاندی دنیا کی چیزوں سے رغبت نہیں ہے. اس لیے میں نے چاہا کہ میں کوشش کروں کہ علی یہ چادر مجھے دے دیں. اس لیے مدینہ, خیبر سے مدینہ کا 140 کلومیٹر کا فاصلہ, یہ سارا سفر باقی صحابہ اپنا مال غنیمت اٹھائے, کوشش کر رہے ہیں جلدی جلدی گھر پہنچے اور یہ مال اپنے بچوں کو, گھر والوں کو منتقل کریں. لیکن میں کسی اور کے ہمراہ جانے کے بجائے, باقی افراد ٹولیوں کی شکل میں جا رہے تھے, لیکن میں کسی اور کے ساتھ چلنے کے بجائے مسلسل علی کے ساتھ چلتا رہا. اور بار بار تھوڑا وقت گزرنے کے بعد میں علی سے بات کرتا, علی کتنی خوبصورت چادر ہے, کتنی اس کی عمدہ بناوٹ ہے, کتنی قیمتی ہے, کتنی نفیس ہے, کتنی انمول ہے. بار بار چادر کا ذکر کرتا تاکہ علی میری توجہ کو, دلچسپی کو دیکھ کے کہیں اچھا اگر تمہیں اتنی پسند ہے تم رکھ لو. لیکن علی نے چادر مجھے نہیں دی اور بات کو ٹال کے آگے بڑھ جاتے تھے. یہاں تک کہ پھر چند کلومیٹر گزرنے کے بعد میں دوبارہ وہی بات چھیڑتا, پھر چادر کا قصہ چھیڑتا, لیکن پھر علی میری بات کو نظر انداز کر کے آگے بڑھ جاتے. تو مجھے میرا تجسس بڑھتا چلا گیا کہ آخر کیا بات ہے, میں اتنی دلچسپی ظاہر کر رہا ہوں اور علی چادر مجھے نہیں دے رہے. اور یہ علی کا مزاج نہیں کہ علی چادر گھر لے کے جائیں, اگر مجھے نہیں دے رہے تو علی کیا کریں گے؟ سمجھنا ہے علی کون ہے. کیوں اللہ نے امامت کو, ولایت کو, قیادت کو علی میں منحصر کیا. کہا باقی لوگ سب کے سب اپنے اپنے گھروں کی طرف چل رہے تھے, لیکن میں اپنے گھر جانے کے بجائے جیسے مدینے کے قریب پہنچے, اب میری ساری توجہ علی اور اس چادر کی طرف تھی. میں علی کے پیچھے چلنا شروع ہوا کہ اب علی کیا کریں گے؟ گھر جائیں گے, اس چادر کو گھر والوں کو دیں گے یا کہیں اور دیں گے؟ لیکن عجیب یہ ہوا کہ جیسے علی مدینہ میں داخل ہوئے, باقی لوگ خوشی خوشی اپنے گھروں کی طرف چل رہے تھے, لیکن علی اپنے گھر جانے کے بجائے ایک اور گلی کی طرف موڑے. میرا تجسس بڑھنا شروع ہوا کہ اب علی کہاں جائیں گے. یہاں تک کہ علی ایک گھر کے قریب پہنچے, دروازے پر دق الباب کیا. یہ کون سا گھر تھا؟ جہاں پچھلی جنگوں میں شہید ہو جانے والے صحابہ کرام کے یتیم بچوں کی کفالت کا انتظام کیا تھا پیغمبر نے, اور ان بچوں کی سرپرستی کے لیے ایک صحابی کو معین کر رکھا تھا. دق الباب کیا علی نے. جب دروازہ کھلا, علی نے وہ چادر اس صحابی کو دی اور کہا ان بچوں کے بہتر کھانے پینے کا انتظام کرنا, ان کے لیے بہتر لباس کا انتظام کرنا, اہتمام کرنا. اور پھر جنگ خیبر کا واحد فاتح علی ابن ابی طالب, جن کی وجہ سے پورے مدینے میں دولت کی ریل پیل تھی, خالی ہاتھ جب اپنے گھر کی طرف بڑھا تو وہ صحابی کہتے ہیں کہ میرا تجسس اور بڑھنے لگا اور میں یہ سوچنے لگا کہ ابھی علی جب گھر جائیں گے تو کیا بات کریں گے؟ بتائیں گے میں نے خیبر کا در ایسے اکھاڑا تھا, مرحب کو ایسے مارا تھا, انتر کو ایسے مارا تھا. لیکن نہ, جیسی میری حیرت بڑھنا شروع ہوئی کہ جب علی گھر پہنچے, دق الباب کیا, نبی زادی نے دروازہ کھولا تو میں دروازے کے قریب پوسٹ پہ کھڑا یہ جملے سن رہا تھا کہ علی کیا بات کریں گے, فخر و مباحات کریں گے اپنے گھر والوں کے سامنے, بچوں کے سامنے, زوجہ کے سامنے, اپنے اس طرح سے ترانے پڑیں گے کہ میں نے ایسے کیا, ایسے کیا, ایسے کیا, ایسے کیا. کا نام ایک مرتبہ نبی زادی نے علی سے پوچھا, امیر المومنین بہت شور سن رہی ہوں, کون کامیاب ہوا, کون ناکام ہوا, کسے فتح ملی, کسے کامیابی ہوئی, کسے شکست ہوئی؟ تو علی نے صرف ایک جملہ کہا اے فاطمہ زہرا, اللہ کا وعدہ پورا ہو گیا, آپ کے بابا کو اللہ نے عزت عطا کی ہے, دشمن مغلوب ہوا. اور یہ کہنے کے بعد علی نے جو سر سجدے میں رکھا تو مسلسل کئی گھنٹے تک پروردگار کا شکر ادا کرتے رہے.
یہ علی ہے, یہ علی کی ابدیت کا راز ہے. اس لیے حق تعالی نے امامت کو, ولایت کو, قیادت کو, سیادت کو, رہبری کو علی میں منحصر کیا. میں شرمندہ ہوں, بہت اہم ترین مطالب ہے, لیکن وقت نہیں بچا کہ میں اس لیے ولایت کو منحصر کیا گیا. کوئی اور کیوں ولی نہیں ہو سکتا؟ اس حقیقت کو میں پھر کسی اور مرحلے پر بہتر انداز میں بیان کرنے کی کوشش کروں گا, لیکن اس عظیم حقیقت کو, یہ عظیم نعمتیں جو غدیر میں امت کے سپرد کی گئیں, اب پیغمبر کی زندگی میں کیا ہوا ہے, یہاں تک کہ غزوہ تبوک سے واپسی کے موقع پر, کیوں غزوہ تبوک پر جاتے ہوئے جو پیغمبر نے جو جملے کہے تھے مولا متقیان سے متعلق, آیت حدیث غدیر کے بعد جو سب سے بڑی سند ہے ہزاروں احادیث کے درمیان میں سے مولا متقیان کی خلافت پر نص سری, جسے امام حاکم نیشاپوری جن کی وفات 405 ہجری میں ہوئی, مستدرک علی صحیحین میں تحریر کیا ہے کہ لا ینبغی ان اذهب الا وانت خلیفتی, یعنی 1.5 لاکھ صحابہ یا 1,20,000 صحابہ غدیر میں. اس کے بعد دوسرا بڑا اجتماع پیغمبر کی زندگی میں غزوہ تبوک کے موقع پر 30,000 مسلمانوں کی موجودگی میں پیغمبر اسلام نے علی سے متعلق جو جملے کہے, اب وقت نہیں کہ میں تفصیل عرض کرتا تو جوان زیادہ بہتر انداز میں سمجھ سکتے. تو پیغمبر نے فرمایا کہ اے علی, ایسا ممکن نہیں کہ میں دنیا سے چلا جاؤں اور آپ کو اپنا جانشین منتخب نہ کروں. یہ اتنی بڑی 30,000 صحابہ کے سامنے علی کی خلافت کی اتنی واضح اس انداز سے گفتگو کے بعد اب مسلسل 12 فرد گئے راستے میں الگ, پورے کاروان سے باقی 30,000 افراد الگ چل رہے تھے. یہ 12 افراد الگ چل رہے تھے جاتے ہوئے, صرف یہ کہ اب جبکہ پیغمبر اسلام نے اتنا کھل کے علی کی خلافت کو نص کے طور پہ بیان کیا, تو اب پیغمبر گرامی اسلام کو زندہ مدینے میں نہیں پہنچنا چاہیے. پھر 20 دن تبوک کے مقام پہ ختمی مرتبہ رکے, اور واپسی پہ کیا ہوا, اس گھاٹی کے موقع پر جہاں پیغمبر گرامی اسلام گزرنے لگے, اور اعلان کروایا کہ کوئی دوسرا فرد نہیں گزرے گا جب تک کہ پیغمبر نہ گزر جائے, اس لیے کہ نیچے بہت گہری کھائی تھی, اگر کوئی گر جائے تو اس کے بچنے کا بالکل بھی امکان نہیں تھا. لیکن ان افراد نے جاتے ہوئے سارے راستوں پر نظر کرتے رہے کہ کس جگہ کو پیغمبر کے قتل کے لیے منتخب کیا جائے تو وہ اپنی سازش میں کامیاب ہو سکتے ہیں. یہ 12 افراد چہروں پر نقاب ڈالے پہلے سے وہاں پر کھڑے تھے, اور جیسے پیغمبر گرامی اسلام کی سواری آئی تو جناب حذیفہ یمانی آگے تھے, عمار یاسر پیچھے تھے. اگرچہ آسمان پر ستارے چمک رہے تھے, موسم ابر آلود نہیں تھا, صاف شفاف تھا, اس کے باوجود تائید الہی تھی. اللہ نے پہلے ختمی مرتبت کو خبردار کیا, بجلی چمکی, منافقین کے چہرے عیاں ہوئے, اور ختمی مرتبت نے 12 منافق افراد کے نام بتائے, اور لوگ زندگی بھر پوچھتے رہے, اور جناب حذیفہ معیار بن گئے کہ کس جنازے میں جاتے ہیں, کس جنازے میں نہیں جاتے. اور اگر کسی جنازے میں مدینے میں ہوتے ہوئے شرکت نہیں کرتے جناب حذیفہ, تو پھر کنفرم ہو جاتا کہ مکمل طور پر منافق ہے. یہاں تک کہ ایک فرد جسے سب سے زیادہ تجسس تھا, جس سے متعلق خطبہ شکشکیہ میں مولا متقیان نے 4 لفظ استعمال کیے, پوری کتابیں جتنی لکھی گئی اس شخص سے متعلق سب کی سب بجائے خود, لیکن یہ 4 لفظ جو مولا متقیان نے اس شخص سے متعلق استعمال کیے, اس کی پوری شخصیت کا انحصار کر دیا کہ یہ خشن ہے, چموش ہے, عجول ہے, متلون ہے. 4 خصوصیات ایک فرد سے متعلق, اس میں سے جو چوتھی تعارف ہے عجول, جلد باز. یہ مسلسل اپنے حکومت کے زمانے میں بھی برابر پوچھتا رہا حذیفہ سے, بتاؤ کیا میرا نام بھی ان 12 میں شامل تھا یا نہیں تھا, بتاؤ. اور جناب حذیفہ کہتے کہ میں پیغمبر گرامی اسلام کے راز کو کیسے آشکار کر سکتا ہوں. یہاں تک اس کا ظرف چھلک گیا اور کہنے لگا کہ تم بتاؤ یا نہ بتاؤ, لیکن مجھے پتا ہے کہ میں بھی ان 12 میں شامل تھا. تو یہ 12 منافق, ان میں سے ایک وہ شخص تھا کہ حاکم شام کے دربار میں امام حسن مجتبی نے حاکم شام سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پتہ ہے ان 12 میں سے تمہارا باپ بھی شامل تھا. اور کون کون لوگ تھے؟ یہ قتل کی سازش کی گئی, لیکن اللہ نے ختمی مرتبت کی مدد کی, نصرت کی, پیغمبر کو محفوظ رکھا, اور پیغمبر مدینہ پہنچے. یہ 1.5 سال میری خواہش تھی کہ میں کچھ خلاصہ بیان کرتا ہوں 1.5 سالوں کا. پھر غدیر کے بعد کے 70 دن اس سارے سفر میں یہ منافق الگ چلتے رہے اور سوچتے رہے کہ کیا کیا جائے. یہاں تک کہ پھر مختلف قبائل کے سرداروں سے انہوں نے ملاقاتیں کی, ان کے دلوں میں عہد جاہلیت کی نفرت کو ابھارا, وہ قبائلی عصبیت کو ابھارا کہ یہ ایک ہی خاندان میں نبوت ہے, اسی خاندان میں امامت, خلافت بھی اسی میں چلی جائے, یہ ہمیں گوارا نہیں ہے. اور علی تو قتال العرب ہے, کون سا فرد ہے, کون سا گھر ہے جس میں علی کے ہاتھ سے کوئی مقتول نہیں ہے. سابقہ جنگوں میں علی نے چن چن کے تمہارے سورماؤں کو مارا, اس قبائلی عصبیت کو اس طرح سے ان کے دلوں میں ابھارا, نفرت کو پھر سے زندہ کیا. اب وہ مخالفت بڑھنے لگی, نفاق بڑھنے لگا, یہاں تک کہ پھر اور بہت سارے جو کام کیے گئے. خود غدیر کے موقع پر جو یمن سے پلٹتے ہوئے جو قافلہ تھا وہ ایک الگ داستان ہے. لوگوں کو علی کے مزاج کا اندازہ ہو گیا کہ علی کا مزاج کیا ہے, اگر برسر اقتدار آتے ہیں تو علی کیا کریں گے. یہ ساری چیزیں یہاں تک کہ
फिर जैसे जैसे वक्त गुजर रहा था मुसलसल साजिशों में इजाफा हो रहा था और पैगंबर ने इन साजिशों को कुचलने के लिए अपनी बीमारी के अय्याम में 4 अहम तरीन काम अंजाम दिए। जुमेरात के दिन पैगंबर इकराम इस्लाम की बीमारी शुरू हुई और पीर के दिन पैगंबर इस्लाम की रेलत हुई। पैगंबर इकराम इस्लाम ने पहला जो काम किया जुमेरात के दिन, अगरचे 15 दिन पहले उसामा बिन ज़ैद के लश्कर को रवाना कर चुके थे, लेकिन फिर सराहत के साथ फरमाया कि जो इस लश्कर में शिरकत नहीं करेगा वो दुश्मन खुदा, दुश्मन रसूल है और उस पर अल्लाह और उसके रसूल की लानत होगी अगर उसामा के लश्कर में नहीं जाएगा। यहां तक कि जो जुमेरात की सुबह में फज्र की नमाज का मरहला आया तो पैगंबर इकराम इस्लाम एक मरतबा बीमारी की कैफियत में थे और कहा कि किसी से कहें कि कोई और सहाबी नमाज पढ़ा दे। तो खातून जल्दी से आगे बढ़ी, कहा कि आप मेरे बाबा के लिए कहते कि वो नमाज पढ़ाएं। एक दूसरी खातून दौड़ी आई कि आप मेरे बाबा से कहिए वो नमाज पढ़ाएं। पैगंबर इस्लाम ने गजबनाक अंदाज में कहा कि क्या वो लोग अभी तक मदीना में है, उसामा के लश्कर में नहीं गए? तो बताया कि नहीं गए। तो पैगंबर इकराम इस्लाम अपना दायां हाथ अली के कंधे पे रखा, बायां हाथ फजल बिन अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब के कंधे पे रखा और पांव इस तरह से कि खत खींच रहे थे, बीमारी की हालत में चले। वो शख्स तकबीरतुल इहराम कह चुका था और आप पढ़िए तारीख की किताबें, हदीस की किताबें। पैगंबर इकराम इस्लाम ने आगे बढ़कर उस शख्स को कंधे से पकड़ा और अपने जाए नमाज से पीछे हटाया, इसलिए कि पैगंबर जानते थे कि अगर ये शख्स नमाज पढ़ाने में कामयाब हो गया तो इसी चीज को दिल्ली खिलाफत करार दे दिया जाएगा। तरहाली की नमाज पढ़ाना दिल्ली खिलाफत नहीं है। हमारे यहाँ फिर नमाज पढ़ाने की अर्जिश अहमियत है, लेकिन जो लोग ये नमाज की बात करते हैं, आप देख लीजिए बुखारी, मुस्लिम, तिरमिज़ी, इब्ने माजा, अबू दाऊद, सुनन नसाई, ये 6 हदीस की बड़ी किताबें सियाह सित्ता, इन 6 किताबों का निचोड़ मिशकातुल मसाबी जो तमाम दीनी मदारस में पाकिस्तान में पढ़ाई जाती हैं अहले तसन्नुन के यहाँ, ये तमाम इन 6 किताबों का खुलासा मिशकातुल मसाबी के सफ़ा नंबर 100 पर जाकर पढ़िए कि पैगंबर इकराम इस्लाम की हदीस जो अबू हुरैरा ने नकल की कि अस्सलातु वाजिबतुन खल्फा कुल्ल मुस्लिमिन बर्रन काना फासिकन व इन अमिलल कबाइर। हाँ, ये कहा कि पैगंबर इस्लाम की हदीस को नकल किया गया, अबू हुरैरा ने नकल किया। मिशकातुल मसाबी जो हर दीनी मदरसे के निसाब में शामिल है कि पैगंबर इस्लाम ने फरमाया कि नमाज पढ़ना हर मुसलमान पर वाजिब है। किसके पीछे? अस्सलातु वाजिबतुन खल्फा कुल्ल मुस्लिमिन बर्रन, खा वो नेक हो नमाज पढ़ाने वाला, ओ काना फासिकन, चाहे फासिक हो, वो इन अमिलल कबाइर, चाहे वो गुनाह कबीरा का भी मुर्तकिब हो। तो आपके यहां नमाज पढ़ाना दलील अदालत नहीं बन सकती, आप उसे दलील खिलाफत कहां से करार दे रहे हैं? हमारे यहां नमाज पढ़ाने की अर्जिश है, आपके यहां नमाज पढ़ाने से अदालत साबित नहीं होती, तो आप खिलाफत कहां से साबित कर रहे हैं? तरहाली के खुद आप देख लीजिए जितनी भी अहादीस है, अगर नमाज पढ़ाना दलील खिलाफत है तो इब्ने उम्मे मक्तूम ने कितनी मरतबा नमाज पढ़ी? पैगंबर इकराम इस्लाम ने 27 गज़वात में बनफ्स नफीस शिरकत फरमाई और 27 में से 23 गज़वात में पैगंबर इस्लाम ने किसे मदीना में जानशीन मुंतखब किया? अपने नाबीना सहाबी इब्ने उम्मे मक्तूम। ये 23 गज़वात के मौके पर जब पैगंबर बाहर होते थे तो सैकड़ों मरतबा इन्होंने नमाज पढ़ाई। अगर नमाज पढ़ाना दलील खिलाफत है तो फिर इब्ने उम्मे मक्तूम को बतरीके औला खलीफा होना चाहिए था। तरहाली के पैगंबर इकराम इस्लाम जब मदीना में मौजूद होते थे, अपनी मौजूदगी में 13 साहब में से कभी साद बिन उबादा को, कभी अबू लुबाबा को, कभी अब्दुल्लाह इब्ने मसूद को नमाज की इमामत के लिए भेज देते थे। नमाज पढ़ाना दलील खिलाफत नहीं है। अगर बन सकती तब भी आपके यहाँ कम से कम नहीं बन सकती, आपके यहाँ तो नमाज पढ़ाना दलील अदालत भी नहीं है। बहरहाल जब खत्मी मरतबत ने अलग किया तो अब एक मरतबा वो शख्स मदीने से बाहर सुर्ख के मकाम पे चला गया जो मदीने से बिल्कुल मुल्हक, और बराबर 4 दिन वहीं पर कयाम पजीर रहा गुस्से से कि मेरी तौहीन की गई। और एक ये 4 काम किए पैगंबर इस्लाम ने। एक जुमेरात के दिन लश्कर उसामा की रवानगी से मुतल्लिक पैगंबर बार बार फरमा रहे थे और उसामा जो कह रहे थे वो पैगंबर की गुफ्तगू किसी और मौके पर। इसके बाद फिर दूसरे मराइल जो पैगंबर इकराम इस्लाम ने इस बीमारी की हालत में, कल शायद मैंने इशारा किया था कि पैगंबर इकराम इस्लाम अपने सहाबा को, मुहाजिरीन को, अंसार को अली व बतूल के दरवाजे पर लेकर आए और जो जुमले वहां पर इरशाद फरमाए। इसके अलावा फिर कलम व दवात का मुतालबा करना कि वो तहरीर लिखूं। इसके अलावा फिर बाकी मराहिल, यहां तक कि खत्मी मरतबत की रहलत होती है। पीर के दिन पैगंबर इकराम इस्लाम की रहलत हुई और फिर सकीफा बनी सादा के मराहिल। क्या हुआ सकीफा बनी सादा में? साद बिन उबादा जो कबीले खजरज के सरदार थे, बीमार थे, इन्हें चारपाई पे उठा के लाया गया सकीफा बनी सादा में और अब इनका इंतखाब करीब था। क्यों? अंसार ने पेशकदमी की है। सैयदा ज़हरा ने जब मस्जिद नबवी में खुतबा देते हुए अंसार की तरफ इशारा किया कि तुम्हें क्या हुआ? मुझे तुमसे यह तवक्को नहीं थी कि इस तरह से तुम अली को नजरअंदाज करो, गदीर को फरामोश करो और तुम खुद से खिलाफत का इंतजाम करने में लग जाओ। तो उन अफराद ने उसी मस्जिद नबवी में जो जुमले कहे अंसार ने कहा, सैयदा हम कभी ये काम
نہ کرتے, لیکن چونکہ ہمیں اندازہ تھا کہ پیغمبر گرامی اسلام کی آخری زندگی کے ایام میں جو کچھ ہو رہا تھا, ہم سمجھ گئے تھے کہ خلافت کسی طور یہ لوگ علی تک نہیں پہنچنے دیں گے. اس لیے ہم نے یہ طے کیا اور سوچا کہ جب علی تک خلافت نہیں پہنچے گی تو کم سے کم ہم اپنا حصہ اس میں سے حاصل کر لیں. تو سعد بن عبادہ کا قبیلہ خزرج اس لیے جمع ہوئے, اور ان کا انتخاب قریب تھا, لیکن اس کا سعد بن عبادہ کا چچا زاد بھائی بشیر بن سعد نعمان بن بشیر جو کوفے کا گورنر تھا, مسلم بن عقیل کو اسیر کرنے والے, اس مرحلے میں یہ جو نعمان بن بشیر, اس کا باپ بشیر بن سعد, یہ چچا زاد بھائی تھا سعد بن عبادہ کا, لیکن چونکہ کینہ رکھتا تھا اس لیے اس نے مقابلے میں یہ بھی دوسرا اسید بن خزیر, یہ بھی قبیلہ اوس سے ان کا تعلق تھا, یہ دونوں راستے کی رکاوٹ بنے. ادھر سے 4 افراد, ان میں سے پہلا فرد چونکہ پہلا شخص مدینے کے اندر موجود نہیں تھا, وہ ناراض ہو کے جب سے گیا تھا وہیں پر قیام پذیر تھا. اب جیسے پیغمبر کی وفات کی خبر منتشر ہوئی تو ایک شخص نے تلوار نکال لی, اور تلوار نکالنے کے بعد حالت یہ عبد الفتاح عبد المقصود مصر کے مایاناس اہل سنت عالم نے اپنی کتاب میں تحریر کیا کہ وہ شخص جس کے پاؤں میں جوتے نہیں تھے اور منہ سے جھاگ نکل رہی تھی اور بٹن ٹوٹے ہوئے تھے, اور اس طرح سے آستینیں الٹی ہوئی, تلوار پر ہاتھ, پاگلوں کی طرح سے ایک گلی سے دوسری گلی میں بھاگ رہا ہے, اور آواز بلند کر رہے کہ اگر کسی نے کہا کہ پیغمبر گرامی اسلام کی وفات ہوئی تو میں اس کا سر تن سے جدا کر دوں گا. وہ جناب موسیٰ کی طرح کچھ دن کی انہوں نے غیبت اختیار کی, پلٹ کر واپس آئیں گے, اور جس نے کہا کہ پیغمبر اسلام کی رحلت ہوئی تو آ کر اس کے ہاتھ اور پاؤں قطع کر دیں گے. اور ایک صحابی عمر ابن زائدہ آگے بڑھا, قرآن مجید کی آیت تلاوت کی کہ اگر اللہ پیغمبر کو اٹھائے واپس بلا لے, ان کی وفات ہو جائے تو کیا تم الٹے پاؤں کفر کی طرف چل پڑو گے. ڈانٹ کے خاموش کروا دیا. لیکن کچھ لمحوں کے بعد ایک فرد پہنچا یہاں پر, اس نے سالم جو ابو حذیفہ کا غلام تھا اسے روانہ کیا کہ جتنا جلد ممکن ہو سکے فلاں کو بلا کے لاؤ. اور جیسے وہ فرد پہنچتا ہے, سالم جو ابو حذیفہ کا غلام تھا وہ اپنے ہمراہ جب اس فرد کو لے کے آیا, اور تیسرا فرد ابو عبیدہ جرہ, جیسے یہ 3 افراد پہنچے اور آنے والے نے وہی آیت پڑھی جو کچھ دیر پہلے عمر ابن زائدہ پڑھ رہا تھا, تو کہا میں بھول گیا تھا, میرے ذہن میں نہیں تھی, فوراً سے تلوار کو نیام میں ڈالا. یہ 4 افراد, 2 افراد ان کے علاوہ ابو عبیدہ جرہ اور ابو حذیفہ کا غلام سالم, جنہوں نے پہلے سے طے کر رکھا تھا اور تحریر کر رکھی تھی کہ خلافت کی باریاں اس طرح سے ہوں گی, ثقیفہ بنی سعدہ میں پہنچے, اور پھر وہاں کے حالات اور وہاں پہ اس طرح سے دکم پیل ہوئی کہ خود سعد بن عبادہ کا بستر الٹ گیا اور وہ بری طرح سے زخمی ہو گئے. حباب بن منذر جو اس نتیجے پہ پہنچے کہ منا امیر و منکم امیر, کہ چلو اگر تم ہماری بات کو نہیں مانتے ایک امیر تم میں سے ہو جائے, ایک امیر ہم میں سے ہو جائے. یہ 4 افراد, اور پیچھے سے عبد الرحمن بن عوف مکی بھی پہنچ گیا. اس لڑائی کے نتیجے میں ان کی تلوار بھی چھین لی گئی اور وہ خود زخمی ہو گئے اور ان کے ناک کی ہڈی ٹوٹ گئی. ان مراحل میں جناب مقداد بن اسود بھی پہنچے جنہوں نے علی کے حق میں آواز بلند کی, جناب سلمان بھی پہنچے, حضرت ابو ذر ثقیفہ بنی سعدہ میں نہ پہنچ سکے, لیکن یہ 2 افراد ان کے علاوہ زبیر بن عوام یہ پہنچے, اور ایک عجیب کیفیت تھی. عبد الفتاح عبد المقصود نے سارا احوال لکھا. ان حالات میں ہنگامی طور پر کسی نے دوسرے کا بازو آگے کیا اور بیعت شروع ہوئی, اور پھر جب بیسی نکلے اور قبیلہ اوس نے خزرج کی دشمنی میں انہوں نے بیعت کرنا شروع کر دی, اور سوائے سعد بن عبادہ, حباب بن منذر, قیس بن سعد جو سعد بن عبادہ کے فرزند تھے, اور مولا متقیان کی بیعت کے وقت سب سے پہلے جس ہستی نے مولا متقیان کے ہاتھ پر بیعت کی یہ قیس بن سعد تھے, برجستہ ترین شخصیت ہے جنہیں مولا متقیان نے مصر کا گورنر بنایا. ان حالات میں جیسے یہ کاروان باہر نکلتا ہے تو قبیلہ بنو اسلم کے 750 افراد جو مدینے کے نواح میں رہتے تھے اور یہ مل کر آتے تھے مال تجارت خرید و فروخت کے لیے, چونکہ اگر یہ کم تعداد میں آتے تو راستے کی آبادیوں میں انہیں لوٹ لیا جاتا تھا, تو انہوں نے یہ اہتمام کر رکھا تھا کہ جب بھی خرید و فروخت کرنی ہوتی تھی سب اکٹھے ہو کر آتے تھے. اب جو وہ آیت وہ صاحب شمشیر جس کا میں ذکر کر رہا تھا کہ ایک مرتبہ اس فرد نے ان سے کہا کہ اگر تم اس نئی حکومت کے قیام میں اور بیعت کے سلسلے میں ہماری معاونت کرو تو جتنا مال تم لے کے جاؤ گے اس کی قیمت ہم خود ادا کر دیں گے. چنانچہ بخوشی جو کہ وہ زیادہ ابھی نو مسلم تھے اور اسلام کے معارف سے زیادہ آشنائی نہیں رکھتے تھے, اس لیے اس لالچ میں آئے, قبول کیا, اور اب وہ 750 افراد قبیلہ بنو اسلم کے آگے آگے اور باقی افراد پیچھے پیچھے, اور جو بھی گلی میں ملتا ہے, اب ظاہر ہنگامی حالات ہیں, لوگ ذہنی طور پہ زیادہ آمادہ تیار نہیں تھے, جو بھی ملتا ہے اس کا ہاتھ پکڑ کے فوراً اس نوزاد حاکم کے ہاتھ پر رکھا جاتا ہے, اور پھر وہ صاحب شمشیر کہتا ہے کہ تو نے اپنے ارادے اختیار سے بیعت کی تو اب بیعت چھکنے کے معاملے میں محتاط رہنا. ان حالات میں برابر 3 دن تک یہ بیعت کا سلسلہ جاری رہا. مدینے کی گلیوں میں اور مختلف مقامات پر افراد کو پکڑ پکڑ کر, اور پیغمبر گرامی اسلام کا جنازہ مولا متقیان پیر کے دن آپ کو دفن کر سکتے تھے, منگل کے دن پیغمبر اسلام کو دفن کر سکتے تھے, بدھ کے دن دفن کر سکتے تھے, مسلسل 3 دن 3 راتیں ختمی مرتبت کا جسد رہا. آپ جا کر ڈھونڈے دنیا کی کوئی تاریخ کی کتاب, سیرت کی کتاب, حدیث کی کتاب کہ ان افراد میں سے کوئی فرد پیغمبر گرامی اسلام کی جنازہ میں شریک رہا ہو.
हुज्जत तमाम करना मकसद था, वरना मौला मुत्तकियान उसी दिन तदफीन कर सकते थे, दूसरे दिन कर सकते थे, तीसरे दिन कर सकते थे। तीसरा दिन मुकम्मल होने के बाद इसलिए कहते हैं कि जो सदमा था पैगंबर इकराम इस्लाम की मौत की खबर सुनकर, इसलिए समझ नहीं आ रहा था, तलवार निकाली और कहा जा रहा है कि अगर किसी ने कहा कि पैगंबर मर गए तो मैं ये कर दूंगा। अगर इतना दुख है तो फिर जनाजे में क्यों शरीक नहीं है? आप उसामा बिन ज़ैद के लश्कर में नहीं जा रहे कि पैगंबर की सेहत ठीक नहीं है ताकि हम मौजूद रहें, अगर पैगंबर को खुदा न खास्ता कुछ हो जाए तो आपकी वफात के मौके पर मौजूद रहें, जनाजे में शिरकत करें। ऐसे मौके तो इंसान दूर और नजदीक से अफराद को बुला लेता है, रिश्तेदारों को, जानने वालों को। तो जब आप उसामा बिन ज़ैद के लश्कर में नहीं जा रहे तो फिर जनाजे में क्यों नहीं आ रहे? अगर इतनी हमदर्दी है रसूल इस्लाम से। ये सारे हालात हैं, हालात को यूं बदला गया, गदीर से यूं रुख मोड़ा गया कि एक मर्तबा सिद्दीक़े कुबरा सैयदे ज़हरा का वो किरदार, मैं शर्मिंदा हूं, वक्त तमाम हुआ और मैं बाकी पहलू आपके सामने अर्ज नहीं कर सकता कि यहां पर मुहाजिरीन शायद वो मुखालफत करते, इनकी बात को कबूल न करते, लेकिन चूंकि अंसार ने पेशकदमी की इसलिए मुहाजिरीन के दिलों में इन चार अफराद की मोहब्बत बढ़ने लगी कि अगर ये ना चाहते तो अंसार खलीफा मुंतखब कर लेते और हम महरूम रह जाते। लिहाजा इस अचानक हादसे के नतीजे में वो मुहाजिरीन की हमदर्दियां समेटने में कामयाब हो गए। बनु उमैया का वाकया मैं आपके शहर मुल्तान में बारहा अर्ज करके जा चुका हूं, सरदार बनु उमैया को कैसे खरीदा गया। अब अंसार खामोश हो गए, वक्ती मंतिक के आगे सरनुगू हो गए। जो हालात बने मैंने बहुत इजमाल से इशारतन आपके सामने बयान किए। इसी तरह से मुहाजिरीन वो खुश हो गए कि इन चार अफराद ने हमारा दिफा किया, बनु उमैया को खरीद लिया गया। अली तलवार नहीं उठा सकते, अगर अली तलवार उठाएं इस्लाम नाबूद होता है। इन सारे हालात में हिज़्ब हाकिम मुसलसिल कोशिश कर रहा है कि अपनी हुकूमत को मजबूत कर ले, और जब बैत ले चुका आधे मदीने से, इन हालात में अपनी हुकूमत कायम कर ली। अब खुश है, मुतमईन है कि अब तमाम मुमकिना खतरात को उससे निमट लिया और तमाम मुमकिना खतरात का तदारुक हो गया। उसके वहमो गुमान में भी नहीं था कि नबी ज़ादी घर से बाहर आ सकती हैं, ऐसी आवाज कि जिसे कयामत तक कभी खामोश नहीं किया जा सकता। समझना है कौन है फातिमा ज़हरा, क्यों अपने घर के दरवाजे पर जब आग लगाई जा रही थी सैयदा ने इन आयात की तिलावत की है कि फला तुतिल मुकज़्ज़िबीन वला तुति कुल्ल हल्लाफिम महीन हम्माज़िन मश्शाइन बिनमीम उतल्लिम बाद ज़ालिक ज़नीम। वक्त नहीं है कि मैं इन लफ्जों का माना करता कि दुश्मन सैयदा कौन है, कातिल सैयदा कौन है। ये वलीद बिन मुगीरा से मुतल्लिक आयत आई थी कि फला तुतिल मुकज़्ज़िबीन। अब वक्त नहीं है, काश के कुछ लम्हे होते तो मैं मजीद जुज़ियात के साथ ताकि नतीजा बेहतर अंदाज में समझ आता, लेकिन अगर कभी मौका मिला दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर हुआ। इन हक़ाइक़ को इसी तरतीब से यहां से लेके आगे बढ़ेंगे, फिर अंदाजा होगा कि फातिमा ज़हरा कौन है। और अगर अल्लाह अपने राज फातिमा ज़हरा को इस कायनात में आश्कार न करता तो क्या होता? कुछ भी ना बचता, गदीर हमेशा के लिए नाबूद हो जाती, रुए जमीन पर कभी अली का नाम लेने वाला कोई ना होता। आज अगर हर तरफ से आजानों की आवाजें बुलंद हो रही हैं, अली वलीउल्लाह की आवाजें बुलंद हो रही हैं, ये जो आप नारे लगा रहे हैं, अली से मोहब्बत, अली का नाम, अली का जिक्र और अली के औलाद से मोहब्बत सिर्फ और सिर्फ फातिमा ज़हरा की वजह से। आए आज आखिरी मजलिस है, उस मुअज़्ज़मा बीबी का शुक्रिया अदा करें जिस बीबी ने अली को बचा के कयामत तक आने वाले बाज़मीर इंसानों तक पहुंचाया। 2.5 घंटे खड़े होकर खुतबा देने वाली फातिमा जब थक चुकी हैं तो घर चली जाएं, लेकिन ना अली को कयामत तक आने वाले बाज़मीर इंसानों तक पहुंचाना है। इसलिए एक एक सहाबी के दरवाजे पर दस्तक दे रही है, लेकिन आज कोई सहाबी दरवाजा नहीं खोल रहा है। एक दरवाजा खुला, मुआज़ बिन जबल ने दरवाजा खोला। पूछा नबी ज़ादी आपने क्यों ज़ामत की, मुझे बुला लिया होता। फरमाया मुआज़ छोड़ो इन बातों को, और मस्जिद नबवी मेरे हक में गवाही दो। हक को पायमाल किया जा रहा है। कहा कि जब सारा मदीना खामोश है तो अकेले मुआज़ की गवाही आपके किस काम की? फरमाया मुआज़ बाकियों को छोड़ो, तुमने सुना है तुम गवाही दो, और अली के बेटों की विलायत की गवाही दो, गदीर की गवाही दो। तो मुआज़ ने कहा नबी ज़ादी मुझे मुआफ रखिए, ये सुनना था। एक मर्तबा सैयदा के चेहरे पर जलाल आया। फरमाया मुआज़ याद रखना जब तक जिंदा रहूंगी जिंदगी में कभी दोबारा तुमसे कलाम नहीं करूंगी। सैयदा इस हाल में चली, मुआज़ बिन जबल का बेटा अपने घर में दाखिल हो रहा था। जैसे सैयदा का आखिरी जुमला उसके कान से टकराया, एक मर्तबा घबरा गया, बाप से पूछने लगा बाबा सैयद नबी ज़ादी क्यों आई थी? कहा मुझसे नुसरत तलब कर रही थी। कहा आपने क्या जवाब दिया? कहा मैंने उज़्र खाई की। कहा फिर नबी ज़ादी ने क्या कहा? कहा नबी ज़ादी ने यह कहा कि जब तक जिंदा रहूंगी कभी जिंदगी में दोबारा तुमसे कलाम नहीं करूंगी। ये सुनना था। मुआज़ बिन जबल का बेटा उल्टे पांव वापस मुड़ा। बाप ने पूछा कहां जा रहे हो? कहा कभी जिंदगी में इस घर में कदम नहीं रखूंगा। कहा क्यों? ये तुम्हारा घर है, मैं तुम्हारा बाप हूं। कहा बेशक ये मेरा घर रहा, बेशक तुम मेरे बाप हो, लेकिन मैंने पैगंबर की जबान से सुना था जिससे फातिमा राजी,
جس سے فاطمہ راضی اس سے خدا راضی، جس سے فاطمہ ناراض اس سے خدا ناراض۔ میں کبھی اس گھر میں قدم نہیں رکھ سکتا جس گھر سے نبی زادی ناراض ہو کے چلی جائیں۔ یہاں حزب حاکم نے یہ خطرہ دیکھ لیا کہ یہ بی بی جو اس حالت میں مسلسل لوگوں کے ضمیروں کو جھنجھوڑ رہی ہے۔ کبھی ایک آخری مجلس پڑی تو بانیان نے خواہش کی کہ آج ہم چاہتے ہیں آپ ہمارے ساتھ نیاز تناول کریں۔ جوان بچے عزادار سب چاہتے کہ آپ ہمارے ساتھ بیٹھیں، ہمارے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھائیں۔ چنانچہ وہ امام بارگاہ کے گوشے میں باقی مومنین کے ہمراہ بیٹھ گئے، اور انہوں نے جب اٹھے تقریباً گھنٹہ بار بیٹھے رہے، اور ایک گھنٹہ گزارنے کے بعد مومنین سے گفتگو کرتے رہے۔ جب اٹھے تو دیکھا کہ اس امام بارگاہ میں ایک شخص، ایک جوان بیٹھا، ایک گوشے میں برابر گریہ کیے جا رہا ہے، رو رہا ہے۔ آگے حسین انصاریان فرماتے کہ میں چلتا ہوا اس مومن کے پاس گیا، میں نے چل کے پوچھا، آج میں نے بی بی کے بہت سارے مسائل پڑھے، آج میں نے سیدہ کے بہت سارے دکھوں کو بیان کیا، وہ کون سی مصیبت ہے جو تمہیں ابھی تک رلا رہی ہے، ابھی تک جس وجہ سے گریہ کر رہے ہو؟ تو اس مومن نے کہا، آگے انصاریان شاید آپ جانتے نہیں ہیں، میں یہاں تہران میں ہڈیوں کا ڈاکٹر ہوں۔ آج آپ نے مجلس میں پڑھا بی بی کی پسلیاں ٹوٹ گئی تھی، اتنے افراد دروازے کے اوپر سے گزر کر گئے تھے، تو میں جانتا ہوں اگر کسی انسان کی ایک پسلی ٹوٹ جائے اس کے لیے سانس لینا مشکل ہو جاتا ہے۔ میں یہ سوچ کر کے مسلسل رو رہا ہوں کہ ایک بی بی مسلسل 95 دن ٹوٹی ہوئی پسلیوں کے ہمراہ کیسے زندہ رہی۔ اگر بات پہنچی ہے تو پھر سنیے گا، جس حالت میں سانس لینا مشکل تھا اس حالت میں سیدہ زہرا علی کے پیچھے پیچھے مسجد نبوی کی طرف چل رہی ہیں، کبھی بیٹھتی ہیں، کبھی کھڑی ہو جاتی ہیں، کبھی دیوار کا سہارا لیتی ہیں، کبھی فضا کا سہارا لیتی ہیں، پھر تھک جاتی ہیں، پھر اٹھتی ہیں، ہمت جمع کرتی ہیں۔ میں دست ادب چھوڑ کے عرض کروں گا، بی بی جب کہ آپ کی پسلیاں ٹوٹ چکی ہیں، آپ کا محسن شہید ہو گیا ہے، کیوں مسجد جا رہی ہیں؟ تو سیدہ کا جواب ہوگا، اس لیے کہ ولی خدا کی زندگی کو بچانا ہے۔ اگر میں نہ پہنچی، یہ لوگ علی سے بیعت کا مطالبہ کر رہے ہیں، علی مر جائیں گے، کبھی ان کی بیعت نہیں کریں گے۔ جب علی بیعت نہیں کریں گے اور علی تلوار بھی نہیں اٹھائیں گے، مبادا علی کو شہید نہ کر دیا جائے۔ امامت کو بچانے کے لیے، ولایت کو بچانے کے لیے اس زخمی حالت میں فاطمہ زہرا مسجد نبوی میں پہنچی۔ جب پہنچی کیا منظر دیکھا، علی زمین پہ، آپ کی گلو اتھر میں رسی ہے، کچھ لوگ کھڑے ہیں، کچھ بیٹھے ہیں، ایک شخص ہے اس کے ہاتھ میں تلوار ہے، علی کے سامنے کھڑے ہو کر کہہ رہے ہیں آپ بیعت کریں ورنہ قتل کر دیے جائیں گے۔ اور علی نے اپنے دونوں مٹھیوں کو مضبوطی سے بھیج رکھا ہے۔ ایسے عالم میں جب سیدہ پہنچی ہیں، ایک مرتبہ جب یہ منظر دیکھا، اپنے بابا کی قبر کے قریب کھڑے ہو کر یہ جملہ کہا، تم علی سے بیعت لینا چاہتے ہو، تم علی سے بیعت لینا چاہتے ہو، میں ابھی اپنے بابا کی قبر پر سر سے ردا ہٹا کر تمہارے خلاف بد دعا کروں گی۔ جیسے یہ جملہ کہا، سلمان فارسی کہتے ہیں جیسے بی بی نے یہ لفظ اپنی زبان سے جاری کیے، اتنا مشکل مرحلہ تھا جب سیدہ نے یہ بات کی کہ ایک مرتبہ میں نے مسجد نبوی کی دیواروں کو بلند ہوتے ہوئے دیکھا، اتنی بلند کہ درمیانے قد کا فرد ان کے نیچے سے گزر سکے۔ میں نے قیامت کے آثار کو مشاہدہ کیا، میں نے عذاب کے آثار کو مشاہدہ کیا۔ مجھے لگنے لگا کہ اگر سیدہ نے چادر ہٹائی اللہ قیامت برپا کر دے گا، کائنات کی بساط کو لپیٹ دیا جائے گا۔ کہ جیسے یہ الفاظ علی کے کانوں سے ٹکرائے، علی نے مجھ سے کہا سلمان جاؤ نبی زادی کو منع کرو، کہو علی کہہ رہے ہیں بد دعا نہ کریں۔ ایک مرتبہ سیدہ نے اپنے ہاتھ نیچے کیے، پلٹ کر آئیں، اس قوم اشقیاء سے خطاب کیا، کہا چونکہ میرے ابن عم کا حکم ہے، ولی خدا کا حکم ہے، اس لیے میں بد دعا نہیں کروں گی، لیکن جب تک تم علی کو نہیں چھوڑو گے میں یہاں سے واپس نہیں جاؤں گی۔ بالآخر یہ افراد مجبور ہوئے، رسیاں کھولی، سیدہ علی کو لے کے چلی گھر کی طرف واپس۔ میں دست ادب جوڑ کر بس آخری جملہ عرض کروں گا، اے بی بی آپ کے دروازے پر آگ لگی، اے بی بی آپ پر جلتا ہوا دروازہ گرایا گیا، اے بی بی آپ کی پسلیاں شکستہ ہوئیں، اے بی بی آپ کو تازیانے مارے گئے، اے بی بی تلوار کے دستے آپ کے ہاتھوں پر مارے گئے، اے بی بی آپ کے رخسارے اتھر پر تماچے مارے گئے۔ لیکن یہ سب کچھ ہونے کے باوجود بالآخر آپ بڑی مشکل سے چل کے آئیں، لیکن آپ نے کم سے کم اپنے زمانے کے ولی خدا کو بچا لیا، آپ نے علی کو بچا لیا۔ لیکن میری لاکھ مرتبہ جان قربان آپ کی بیٹی زینب کبریٰ پر، جو مدینہ سے کربلا تک اپنے بھائی حسین کے ساتھ رہیں اور صرف 70 قدم کے فاصلے پر اپنے بھائی کو 13 ضربوں سے ذبح ہوتے ہوئے دیکھتی